Taraudreke आवाज उचत के चीज़ा माशूम लुर्राशी पागई बाल्टा सुतीरी की जज़ुरात लम्हों में देर कि मासूम सी बच्ची उनकी कैद में है और कच्चे के डाकुओं ने इस बच्ची को क्या निकाह भी करा दिया अपने कुछ लोगों के साथ। केपीके के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत है। सुहेल आफरीदी साहब जो वज़ीर आला हैं वो अपने खान साहब को रहा कराने के लिए मुकम्मल जुलूस लेके पहुंच जाते हैं। उनके घर से एक बेटी अगवा हो जाती है उनकी और वो कुछ भी नहीं कर रहे। इसी तरह सिंध के अंदर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत है, पाकिस्तान वफाक में मुस्लिम लीग की हुकूमत है। कोई एक जमात एक लफ्ज़ नहीं बोल रही, कोई एक जमात आवाज़ नहीं उठा रही कि कच्चे के डाकुओं के तहफ़्फ़ुज़ के लिए पक्के के डाकुओं के ज़रिए आप शहरों में ऑपरेशन करें और शहरों में शहरियों को परेशान करें। आप इसीलिए रह गए। ये कच्चे के डाकू इतने ताकतवर हैं कि इनके पास जो असला है वो पुलिस फोर्स के पास भी नहीं है। अजीब बात है। और हमारी बच्ची 11 साल बच्ची, आप सोचिए ज़रा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं मुस्तफ़ा हबीब सिद्दीकी, आप देख रहे हैं मैचेस स्पीक्स। नहायत दुख के साथ ये ख़बर शेयर कर रहा हूं और 2 दिन से जारी है सोशल मीडिया पे। लेकिन वाक़या शायद 6 अप्रैल का है कि कच्चे के डाकुओं ने हमारी एक बेटी 11 साल बच्ची को अगवा किया हुआ है और 11 साल बच्ची उनकी कैद में है गुज़श्ता 2 महीने से तकरीबन। और अफसोस के साथ कि तमाम पार्टियां बिल्कुल खामोश हैं, इस पर आवाज़ नहीं उठा रही। मुझे नहीं समझ में आ रहा है क्यों। और चूँकि उसकी जब वीडियोज़ में देख रहा हूँ तो वो क्योंकि उसमें है पश्तो ज़बान में है, पश्तो ज़बान समझना मुश्किल है। लेकिन जो ख़बरों से अंदाज़ा हुआ है वो ये कि 11 साल बच्ची है जिसको केपीके से कुछ ज़राए के मुताबिक केपीके से अगवा किया गया और उसको कराची तक, ये सिंध के कच्चे के इलाके तक ले जाया गया है। और उसकी माँ को ये बात कही गई 30 लाख रुपए का बंदोबस्त किया जाए। कुछ सोशल मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक वो बच्ची जो 11 साल बच्ची है, जिसको आप मेरी विंडो में भी देख रहे होंगे, ये मासूम सी बच्ची उनकी कैद में है और कच्चे के डाकुओं ने इस बच्ची को क्या निकाह भी करा दिया अपने कुछ लोगों के साथ। और जो र्यूमर्स हैं वो यही हैं और इसके साथ बदसलूकी की जा रही है। साथ में इसकी माँ जिसके बारे में ये बात थी कि शायद उसको भी अगवा कर लिया गया, उसके बाद उसने 15 लाख रुपए दिए और उसको फिर छोड़ा गया कि जाओ 15 का बंदोबस्त और करो, और उसके साथ भी गलत हरकत की गई है। ये वो बातें हैं जो सोशल मीडिया पे जारी हैं और ज़रूरत इस बात की है कि हुकूमत की जानिब से या इदारों की जानिब से इस बारे में मुकम्मल मालूमात फराहम की जाए। गुज़श्ता रोज़ की खबर के मुताबिक पुलिस ने कच्चे के डाकुओं के खिलाफ इस 11 साल बच्ची को बाजियाब कराने के लिए ऑपरेशन का आगाज़ कर दिया है। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि वो डाकू इतने ताकतवर कैसे हैं। आप पूरा ऑपरेशन करते हैं, पुलिस फंड इस्तेमाल करते हैं, रॉकेट लॉन्चर और ना जाने क्या क्या लेके आप जाते हैं लड़ने के लिए। याद होगा आपको कि गुज़श्ता जब ऑपरेशन हुआ था कच्चे के डाकुओं का, तो हमारे जो DIG साहब थे गालिबन, उन्होंने एक बात ये बताया था कि जो असलहा उनके पास है कच्चे के डाकुओं के पास, वो हमारी पुलिस फोर्स के पास भी नहीं है। मुझे अफसोस के साथ कहना पड़ता है ये कच्चे के डाकू इतने ताकतवर हैं कि इनके पास जो असला है वो पुलिस फोर्स के पास भी नहीं है। अजीब बात है। और हमारी बच्ची 11 साल बच्ची, आप सोचिए ज़रा कि हम में से कितने लोग हैं, हमारी भी बेटियां हैं। अल्लाह ताला सबकी इज़्ज़त आबरू की हिफाजत फरमाए, तमाम बच्चों की जान और माल की हिफाजत फरमाए। हमारी इस बच्ची की जो उस वक्त कच्चे के डाकुओं के हाथों में है, अल्लाह ताला उसकी इज़्ज़त आबरू जान और माल की हिफाजत फरमाए। अल्लाह ताला उसके घर वालों को सब्र दे, उसके घर वालों की हिफाजत फरमाए। लेकिन ये कितनी बड़ी रियासत की नाकामी है और अफसोस के साथ कि केपीके के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत है। सुहेल आफरीदी साहब जो वज़ीर आला हैं वो अपने खान साहब को रहा कराने के लिए मुकम्मल जुलूस लेके पहुंच जाते हैं। उनके घर से एक बेटी अगवा हो जाती है उनकी और वो कुछ भी नहीं कर रहे। क्या वजह है कि क्यों नहीं कर रहे। इसी तरह सिंध के अंदर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत है, पाकिस्तान वफाक में मुस्लिम लीग की हुकूमत है। कोई एक जमात एक लफ्ज़ नहीं बोल रही, कोई एक जमात आवाज़ नहीं उठा रही। ये कल से सोशल मीडिया पे बात जारी है और मुझे देख के बड़ी अफसोस हो रहा था जब सोशल मीडिया पे लोग इस बात का इजहार कर रहे थे कि यार हुकूमत कुछ नहीं करेगी, आओ असला उठाते हैं और हम खुद चलते हैं कच्चे के डाकुओं से मुकाबला करने के लिए। ये जब नहज आ जाए तो इसका मतलब ये कि हुकूमत नाम की कोई चीज़ नहीं रह गई इस मुल्क के अंदर। एक बच्ची, एक बेटी आपकी घर से अगवा हो जाती है और फिर वो वहाँ कच्चे के डाकुओं को पहुँच जाती है और वो मुतालबा करते हैं खुलेआम के लाओ इतने लाख रुपए दो, उसको ले जाओ। और इससे ये पहला वाक़या नहीं है। जब आप रिपोर्ट देखते हैं तो माजी में से वाक़यात होते रहे हैं कि कच्चे के डाकुओं ने औरतों का इस्तेमाल किया है और कच्चे के डाकुओं ने औरत को अगवा किया है और उनके साथ ज्यादती तक की है, उनके साथ गलत सलूक किया गया है। तो ये पहला वाक़या तो नहीं है। हमारे मुल्क की अदलिया, हमारे मुल्क के कानून नाफिज करने वाले इदारे, हमारे मुल्क की जो वजारतें, इतनी बड़ी बड़ी वजारतें प्रोटोकॉल लेके घूमते हैं, ये किस मसरफ के हैं? ये सिर्फ इसी मसारिफ के रह गए ये सारे वजारतें और पुलिस फोर्स, ये सब कुछ कि कच्चे के डाकुओं के तहफ़्फ़ुज़ के लिए पक्के के डाकुओं के ज़रिए आप शहरों में ऑपरेशन करें और शहरों में शहरियों को परेशान करें। आप इसीलिए रह गए। या आप देखें कि ये
اس علاقے میں جاتے ہوئے میں جب ایک دفعہ سفر کر رہا تھا سندھ کی طرف، تو مجھے یہ بس والا ہی کہنے لگا کہ جب اس ایریے سے گزر رہے تھے کہ یہاں سے بس ہم رکیں گے نہیں، ہم اسپیڈ میں نکلیں گے کیونکہ یہ کچے کے ڈاکوؤں کا علاقہ ہے۔ مجھے حیرت ہوئی کہ پولیس والوں کو کیوں نہیں پتا کہ کچے کے ڈاکوؤں کا علاقہ ہے، اور اتنی بڑی پولیس فورس، اتنی بڑی آرمی ہمارے پاس ہے، ہم کچے کے مٹھی بھر ڈاکوؤں کا مقابلہ نہیں کر سکتے؟ ایسا نہیں ہے۔ اصل میں ان کچے کے ڈاکوؤں کو پکے کے ڈاکوؤں کی سپورٹ حاصل ہوتی ہے، اور اسی سپورٹ کی وجہ سے ان کے خلاف کوئی کارروائی نہیں ہوتی۔ آپ وہ لوگ کھلے عام وہاں پہ راکٹ لانچر لے کے، ان کے ویڈیوز موجود ہیں جس میں وہ ویڈیو جاری کرتے ہیں، اور بڑے بڑے ان کے سردار، کچے کے ڈاکوؤں کے سردار وہ ویڈیو جاری کرتے ہیں، کیونکہ ان کے اوپر جو سرپرست ہیں، جو وڈیرے جاگیردار ہیں، وہ ان کے سرپرست ہیں۔ اور یہی اگر کراچی شہر میں یا کسی اور شہر میں کوئی ہم جیسا بندہ اسلحہ لے کے نکل آئے تو ہمیں پکڑ کے بند کر دیا جائے گا۔ حد تو یہ ہے کہ ہم سوشل میڈیا پہ بھی اگر کچھ بول دیں تو ہمیں پی کے ایکٹ اور پتہ نہیں کون کون سے ایکٹ لگا کے بند کر دیا جائے گا۔ اور یہ کچے کے ڈاکو یہ ہماری بچیوں کو اغوا کر رہے ہیں، ہماری بہنوں کو اغوا کر رہے ہیں، اور ان کے خلاف کوئی کارروائی نہیں کی جا رہی۔ اس لیے ضروری ہے اس بات کی ہے کہ سیاسی جماعتیں، وہ سیاسی جماعتیں جو کچھ طاقت رکھتی ہیں، وہ آواز اٹھائیں۔ مجھے حیرت ہے کہ اب تک سیاسی جماعتوں کی جانب سے اس پہ کوئی بات کیوں نہیں کی گئی۔ شاید وجہ یہ تھی کہ کیوں سوشل میڈیا پہ چل رہا تھا، یقین نہیں تھا کہ واقعی ایسا واقعہ ہوا ہے۔ لیکن کل چینل پہ بھی آ گیا، ٹی وی جیو پہ بھی خبر سنی میں نے، اور اس میں تھوڑی بہت آگے پیچھے خبر ہے، لیکن ہے خبر اسی طرح کی، 11 سالہ بچی کو اغوا کیا گیا ہے۔ پھر سوشل میڈیا پہ اس ماں کی دردناک آواز بھی ہے، وہ رو رہی ہے جو جس کی بیٹی کو اغوا کیا گیا ہے۔ سیاسی جماعتوں کو چاہیے کہ اس معاملے کو نہایت سنجیدہ لے۔ یہ ہماری بچیوں کا معاملہ ہے، ہماری بہنوں کی عزتوں کا معاملہ ہے، ہماری بیٹیوں کی عزتوں کا معاملہ ہے۔ اس لیے کسی قسم کی اس میں لچک دکھانے کی گنجائش نہیں ہے۔ جو سیاسی جماعتیں اس پہ آواز نہیں اٹھا رہی وہ سب مجرم ہیں، چاہے وہ ایم کیو ایم ہو، چاہے پیپلز پارٹی ہو، چاہے نون لیگ ہو، چاہے جماعت اسلامی ہو، چاہے پی ٹی آئی ہو۔ یہ تمام سیاسی جماعتیں اس وقت مجرم ہوں گی اگر وہ اتنے بڑے واقعے پہ آواز نہیں اٹھا رہی، وہ خاموش بیٹھی ہوئی ہیں۔ اگر اتنے بڑے واقعے پہ پارلیمنٹ کے اندر بات نہیں ہو رہی، اگر اتنے بڑے واقعے پہ سندھ اسمبلی میں بات نہیں ہو رہی، اگر اتنے بڑے واقعے پہ کے پی کے اسمبلی میں جہاں سے یہ واقعہ ہوا ہے وہاں بات نہیں ہو رہی، تو اس کا مطلب یہ کہ پارلیمنٹ، سندھ اسمبلی اور صوبائی اسمبلی ساری یہ جتنی بھی پارلیمنٹ ہیں سب بے سود ہیں، بیکار ہیں، ان کا کوئی مصرف نہیں رہ گیا۔ کیونکہ یہ پارلیمنٹ اپنی تنخواہیں بڑھانے کے لیے ہیں، یہ آتے اراکین اسمبلی تقریر کرتے ہیں، اپنی تنخواہیں اپنے مراد میں اضافہ کرتے ہیں، عوام کو کچھ نہیں دیتے۔ اس لیے عوام کو اس وقت متحد ہونا ہوگا۔ سوشل میڈیا پہ جو کچھ میں دیکھ رہا ہوں، وہ لوگ جو کہہ رہے ہیں، ضرورت اس بات کی ہے کہ کوئی لیڈ کرے اور حکومت کو مجبور کرے کہ حکومت بھرپور آپریشن کرے کچے کے ڈاکوؤں کے خلاف، اور ان کا خاتمہ کرے۔ اور سوال یہ ہے کہ عدلیہ کیوں نہیں اس پہ سوال کرتی کہ کیا وجہ ہے کہ کچے کے ڈاکوؤں کو ختم نہیں کیا جا سکتا، کیا وجہ ہے کہ ان کے خلاف ایسا آپریشن نہیں کیا جا سکتا جیسا آپریشن طالبان کے خلاف کیا جا رہا ہے بلوچستان میں، یا جیسا آپریشن بلوچستان میں BLA کے خلاف کیا جا رہا ہے۔ کچے کے ڈاکو اتنے مٹھی پر ڈاکو اتنے مضبوط اتنے طاقتور کیسے ہو گئے؟ یقینی طور پہ ان کے اوپر سرپرستی حاصل ہے، ان کے اوپر وڈیرے لوگ جو ہیں یا وہاں کے جو کرتا دھرتا لوگ ہیں ان کی سرپرستی ہے، یا ڈپارٹمنٹ کے لوگوں کی سرپرستی ہوتی ہے۔ اور یہ آپ نے دیکھا ہوگا گزشتہ دنوں بہت سارے واقعات ایسے ہوئے ہیں جس میں پولیس کے اہلکاروں تک کو اغوا کر لیا انہوں نے، اور پولیس اہلکاروں کو چھڑوانے کے لیے مبینہ طور پہ پیسے دیے گئے، بھتہ دیا گیا، تب ان کو چھڑوایا گیا ہے۔ یہ تو ہماری کیفیت رہی ہے، یہ خبریں آتی رہی ہیں ممکن پچھلے دنوں۔ بہرحال نہایت افسوسناک خبر ہے یہ 11 سالہ بچی ہماری اور آپ کی بچی ہے، اس کے لیے آواز اٹھائیں، بھرپور آواز اٹھائیں، اور ساتھ میں آپ سے یہ بھی درخواست ہے کہ نمازوں میں، اپنی دعاؤں میں خاص طور پہ اس بچی کے لیے دعا کریں، خاص طور پہ دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ اس کی عزت و آبرو، جان و مال کی حفاظت کرے، اللہ تعالیٰ اس کو بحفاظت واپس لائے، اور اس کے ساتھ ظلم کرنے والوں کو کافر کردار تک پہنچائے۔ اللہ تعالیٰ ان ظالموں کو وہ سزا دے جو ہم اور آپ دیکھ سکیں، اور اللہ تعالیٰ ہمارے حکمرانوں کو توفیق دے، اللہ تعالیٰ ہمیں ایسے حکمران عطا فرمائے ہمیں جو ہماری عزتوں کی، ہماری جان و مال کی حفاظت کر سکیں، نہیں تو ہمیں ایسے حکمرانوں کی ضرورت نہیں ہے۔ دیکھتے ہیں کہ اب کون سی جماعتیں ہیں جو اس پہ بات نکلتی ہیں، باہر بات کرتی ہیں، چاہے کوئی بھی جماعت ہو جو بجلی پہ، پانی پہ، اس پہ تو مظاہرے کرتی ہیں اور کرنا بھی چاہیے، جو مہنگائی پہ مظاہرے کرتی ہیں کرنا بھی چاہیے، جو خارجہ امور کے مسائل پہ کرتی ہیں کرنا بھی چاہیے، لیکن یہ ایک بچی کا معاملہ ہے، ایک 11 سالہ بچی کا معاملہ ہے۔ اور آپ کو یاد ہوگا محمد بن قاسم ایک خاتون کی آواز پر ہی یہاں تک پہنچ گیا تھا، سندھ تک۔ تو اس وقت دیکھنا ہے کہ پاکستان کے اندر کون محمد بن قاسم ہے جو اس بچی کو چھڑوانے کے لیے باہر نکلتا ہے،
اور کیا ہماری فورس کے اندر، پولیس فورس ہو یا آرمی ہو، اس کے اندر وہ اس قابل ہیں کہ وہ کچے کے ڈاکوؤں کا قلع کامہ کر سکیں. میں یقین سے کہہ رہا ہوں کہ ہمارے پاس فورس میں یہ قوت موجود ہے، صرف اور صرف وجہ ول ہے. اور وجہ یہ ہے کہ جو اوپر کرتا دھرتا لوگ ہیں، جو گورنمنٹ کے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، جو پارلیمنٹ میں لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، ان کے مفادات ہیں. ان کے مفادات کی وجہ سے یہ سب کچھ نہیں ہو رہا. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس بچی کو خیر آفس سے واپس لائے. آپ سے بھی درخواست ہے کہ آج جمعہ کا دن ہے، خاص دعائیں کریں. اور میں اس وقت علماء دین سے بھی کہتا ہوں، جو ممبر و محراب میں لوگ بیٹھے ہیں ان سے بھی کہتا ہوں، انہوں نے بھی جمعے کے خطبات میں یا ویسے وہ اس کا اظہار کریں، اس پہ بات کریں، مساجد میں بات کریں. اپنی بچی کو واپس لائیں، آپ کی عزت ہے وہ. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں جتنی ہماری استطاعت ہے، ہم جو آواز اٹھا سکتے ہیں اس کو قبول کرے اور ہمیں کامیاب کرے، ادھر بھی اور اپنی ابھی کامیاب کرے. آپ سے بھی درخواست ہے کہ ایم ایچ اے اسپیک کو سبسکرائب کریں، شیئر کریں کمنٹس ویڈیو کو، اور کمنٹس میں اظہار کیجیے گا. بہت شکریہ. اللہ حافظ.